TV1 के निहायत दिलचस्प ड्रामों और एंटरटेनमेंट से भरपूर शोज किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। तेज बुखार हो तो मर भी सकते हैं ना? नहीं बेटा, नहीं, ऐसा कभी भी नहीं कहते। आपको पता है, जब इंसान बीमार होता है ना तो अल्लाह ताला उसे शफा देते हैं। ऐसा कभी सोचिएगा भी मत मेरी जान। अभी जान, जी अभी जान की जान। अगर कोई माँ को बोले कि मुझे तेज बुखार है, क्या वो मुझे देखने आएंगी? आएंगी बेटा, आएंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलो बच्चों, अब कल सबक याद करके आना। आप लोगों की छुट्टी। आप सुरैया की कोई शिकायत लेकर तो नहीं आई? अरे नहीं नहीं, आपकी सोहबत ने ना इसे संवार दी है। आपकी बहुत तारीफ़ें करती है, कहती है कि बाजी ना गुस्सा करती हैं और ना डांटती हैं, बहुत प्यार से पढ़ाती हैं। खैरियत है? कैसे आना हुआ? मैं तो ये बताने आई थी कि अल्लाह बख्शे आज मेरी सास की 12वीं बरसी है। रात को उनका ख़त्म है और उनके एहसाले सवाब के लिए खाना तकसीम होगा। भाई हम तो सफ़ेद पोश लोग हैं, बरसी के नाम पर ज़्यादा मेहमान नहीं बुलाते। घर घर के लोग कुरान पढ़ के बख्श देते हैं और अड़ोस पड़ोस में खाना भिजवा देते हैं। मैं तो आपको बस ये बताने आई थी कि आज रात का खाना हमारी तरफ से आएगा। ले जाइए इसे यहाँ से। अम्मा जान, हमने निकाह किया है, भगा कर नहीं लाए। हमने जो कहा वो आपने सुना नहीं? उल्टे पांव लौट जाइए। क्या आप जानते नहीं कि हम अपनी बात दोहराते नहीं? ये हमारी बीवी है अम्मा जान। मुरीद हुसैन, हवेली के सब दरवाजों पे ताले डाल दीजिए, सिर्फ जाने वाले रास्ते को खुला रखिए। हया बाजी, क्या सोच रही हैं आप? इतना प्यार करती हैं आप अपनी मरहूमा सास से? अच्छा, तो आप इतनी देर से ये सोच रही थी? मैं समझी पता नहीं क्या सोचने बैठ गई हैं। अल्लाह का करम है आप पर कि आप जवानी में ही अल्लाह वाली हो गई हैं और सफ़ेद लिबास में तो आप बिल्कुल हूर लगती हैं। बस रब की अता है, जिसे चाहे नवाज दे। अल्लाह वाली होना तो बड़े एजाज की बात है। बस अल्लाह को राज़ी करने के जतन करती हूँ और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मुझे तौफीक दे कि हम मरते दम तक ये जतन करते रहें। आमीन। आमीन। निकल जाओ इसी वक्त। तौबा करके वापस लौटोगे तो दरवाजा खुला मिलेगा। बस हम और नहीं लेंगे। बेटा, बुखार अच्छे भले इंसान को तोड़ कर रख देता है और फिर बहुत कमज़ोरी हो जाती है, और कमज़ोर बच्चे पढ़ाई में बहुत पीछे रह जाते हैं। जब ठीक हो जाएंगे तो पी लेंगे ना। जब आप अच्छी हो जाएंगी तो फिर खाना खाएंगी, और पता है, ये पिएंगी ना तो दस्तरख्वान पे लगा हुआ खाना भी खा सकेंगी। बेटा थोड़ा सा पी लीजिए ना। देखें, अच्छे बच्चे
ضد بالکل نہیں کرتے ہیں. اور پھر دیکھیے نا آپ کے اسکول کا بھی کتنا حرج ہو رہا ہے. آپ اتنا سارا پڑھاتے ہیں کہ حرج ہی نہیں ہوتا. لیکن اسکول سے غیر حاضریاں تو لگ رہی ہیں نا جناب. اور قرآن کا بھی کتنا حرج ہو رہا ہے. پتہ نہیں قاری صاحب کچھ بتائے بغیر کہاں چلے گئے, کب لوٹیں گے یہ بھی نہیں پتا. اب ہم قاری صاحب سے نہیں پڑھیں گے, جہاں سوریا پڑھتی ہیں وہاں پڑھیں گے. کیوں؟ اور سوریا کہاں جاتی ہے؟ کوئی حیا باجی ہیں ان سے پڑھتی ہیں. حیا باجی؟ اوف او, آپ کو اتنا بھی نہیں پتا, وہ جو گلی کا آخری گھر ہے ادھر ہی تو وہ رہتی ہیں. اوہ اچھا, وہ جو بیوہ نے چھکن میاں کا مکان خریدا تھا. اچھا بیٹا, اب ہمیں ان کا نام تو پتہ نہیں تھا اس لیے ہم آپ سے پوچھ بیٹھے. اور وہ قرآن پڑھاتی ہیں بچیوں کو, یہ بھی ہمیں آپ سے ہی پتہ چلا. اچھا اب تم آرام کرو اور اچھی ہو جاؤ, پھر بہت ساری باتیں کریں گے ابھی جان آپ سے. ٹھیک ہے, لیٹو, شاباش, آ جاؤ, لیٹو لیٹو. ٹھیک ہے, آنکھیں بند بالکل, آنکھیں بند رہیں گی بالکل. حیا باجی, یہ ریحانہ باجی نے برسی کا کھانا بھیجا ہے. اچھا میں چلتی ہوں. بادامی قورمہ. اللہ مرحومہ کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. ہمیں تو یاد ہی نہیں کہ آخری مرتبہ ہم نے بادامی قورمہ کب کھایا تھا. بیگم, شاہ جہانی ہوٹل کا بادامی قورمہ بہت مشہور ہے, سوچا آج آپ کو پکانے کے جھنجھٹ سے بچاتے ہیں. کاہے کا اتنا خرچہ کر بیٹھے, مہنگا ہوگا. وہ بھی دن تھے جب جمعے کے جمعے بادامی قورمہ کھاتے تھے. ہمیں اپنا کر پچھتا تو نہیں رہے؟ اللہ نہ کرے. جمعے کے جمعے بادامی قورمہ کھانے والے بھلا کب تک دال روٹی کھا سکتے تھے؟ ارے میاں, ہم تو کب سے کہہ رہے ہیں کہ کسی بھلی خاتون سے نکاح پڑھوا لے, بچی کو ماں مل جائے گی اور خانہ آبادی بھی ہو جائے گی. سبھی خیر خواہ آپ ہی کی طرح مشورہ دیتے ہیں کہ نکاح کر لو, لیکن ہم یہ سوچ کے رک جاتے ہیں کہ ہمیں تو شریک حیات مل جائے گی, لیکن کیا ہماری انابیہ کو بہترین ماں مل سکے گی؟ ارے مہربان میاں, ستیلی ماں کا رشتہ بدنام ضرور ہے, مگر پانچوں انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی. آپ کوشش تو کیجئے, پروردگار مدد فرما دے گا. دیکھو میاں, آج بیٹی چھوٹی ہے اور کل کو بڑی ہو جائے گی, اور جوان بیٹی کی دیکھ بھال ماں ہی سب سے اچھی کر سکتی ہے. محلے والوں کو تک یہ پتہ ہے کہ جوان بچی کی دیکھ بھال کتنی مشکل ہے, لیکن بس جنم دینے والی کو ہی پتہ نہ تھا. ارے میاں, مرد تو کبھی بوڑھا ہی نہیں ہوتا. ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے؟ چلیں, آپ کہتے ہیں تو اگر کوئی نیک مزاج اور دیندار خاتون مل گئی تو ضرور سوچ لیں گے. دیکھو میاں, جب نیک اور دیندار خاتون مل جائے تو سوچئے گا مت, سیدھا نکاح پڑھوائیے گا. ہمیں بھی بڑے دن ہو گئے میٹھے چاول کھائے ہوئے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. قبرستان میں بے شمار قبریں ہوتی ہیں بیٹی. بہت سی قبروں پر صبح سویرے تازہ پھول پڑے ہوتے ہیں, اور ان سے زیادہ ویران قبریں ہوتی ہیں جن پر آگے جھاڑ جھنکار بتاتے ہیں کہ مدت سے ان قبروں پر
कोई फातिहा पढ़ने नहीं आया। फातिहा पढ़ने वालों का इंतजार किया। जाने वाले को अपना सामान खुद बांध कर साथ ले जाना चाहिए। जब तक जिस्म और रूह का रिश्ता बाकी है, अस्तगफार से रिश्ता नहीं टूटना चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। ये जन्नत का खजाना है, इसे अपनी सांसों में बसा लो। अब आप अच्छे बच्चों की तरह दुआ पढ़िए और सो जाइए, क्योंकि अच्छे बच्चे दुआ पढ़ने के बाद बिल्कुल बात नहीं करते। दुआ करने से पहले बात भी तो कर सकते हैं ना? बेटा, इतनी सारी बातें तो कर ली हैं आपने अपने अब्बी जान से, अब कुछ कल के लिए भी छोड़ दीजिए। अब्बी जान, सुरैया कहती है उसकी अम्मी जान उसे रोज रात को एक कहानी सुनाती हैं। पहले वो कहानी सुनती है, फिर दुआ पढ़ती है। बेटा, कहानियां तो छोटे बच्चों को सुनाते हैं, और अब तो आप माशाल्लाह से बड़ी हो गई हैं, कायदा ख़त्म करके कुरान शुरू करने वाली हैं। जब हम छोटे थे तो अम्मी जान हमें कहानी सुनाती थी। वो तो खुद एक कहानी थी बेटा, आपको क्या कहानियां सुनाती। आप क्या बोल रहे थे अब्बी जान, जो अम्मी को इतना सारा गुस्सा आया और वो हमारे घर से चली गई? हम तो कुछ नहीं बोले थे बेटा, शायद हमारे ना बोलने पर ही उनको गुस्सा आ गया। क्या किसी को चुप रहने पर भी गुस्सा आ सकता है? बेटा, बहुत मुश्किल से आपकी तबीयत अच्छी हुई है। अब ये सारे बाकी सवालात आप कल पे रखिए और सो जाइए। सो जाए, चलें चलें, जल्दी ओढ़े। मौत का एक दिन मुकर्रर है, वो 4 दिन साथ रहे हमारे, निभा नहीं सके, इसमें उनका क्या कसूर? जितनी लिखी थी उतनी ही मिली, ना एक सांस ज्यादा और ना ही एक सांस कम। आपकी बात 16 आने ठीक है हया बाजी, मैं आपको बाजी बोलती हूँ, आप बुरा तो नहीं मनाती हैं? वो बाजी तो मैं आपको इसलिए बोलती हूँ कि कुरान पढ़ने और पढ़ाने वाले की दिल से इज्जत करनी चाहिए। नहीं नहीं, हम ऐसा कुछ नहीं सोचते। कोई खाला भी बोलेगा तो इज्जत देने की वजह से आप हमें इज्जत देती हैं। अल्लाह आपको इज्जत दे। आमीन। कुरान पढ़ने वालों की तो दुआओं में भी असर होता है, बस आपकी दुआएं चाहिए। बस आपसे एक बात करनी है, अकेले में अच्छी तरह गौर कीजिएगा। वो मिर्ज़ा साहब निहायत शरीफ और 5 वक़्त के नमाजी हैं, सारा मोहल्ला उनकी इज्जत करता है। एक सरकारी दफ्तर में बाबू हैं, उसका भी अपना घर है। बरसों पहले तन्हा जीने की नियत कर चुके हैं। नियत तोड़ने का कफारा अदा कर दीजिएगा। वो जो कहते हैं ना, 1 से 2 भले, पहाड़ जैसी जवानी है। दिल बूढ़ा हो जाए तो जवानी माजी की याद बन जाती है। दिल को कौन परखने आता है, लोग तो शक्ल पर मर जाते हैं। अकेली औरत को तो वैसे भी कटी पतंग कहते हैं, गिरने से पहले दसियों लूटने के लिए भागते हैं। हम अब पूरा हिजाब करते हैं, इंशाल्लाह मरते दम तक अब हम किसी की नजर नहीं पड़ने देंगे। एक मासूम बच्ची को नेक माँ मिल जाएगी, उसकी अच्छी तरबियत हो जाएगी, बैठे बैठे जन्नत कमा लेंगी आप। बच्ची? और नहीं तो क्या, मेरी सुरैया के साथ स्कूल पढ़ती है, शाम को दोनों खेलती हैं, बहुत प्यार है दोनों में। माँ मर गई थी इसकी? बस मरी ही समझ लें, बड़ी मगरूर थी, मोहल्ले वालों के साथ घुलती मिलती नहीं थी। एक दिन मेके गई,
پھر واپس ہی نہ آئی. ایسا نیک شوہر جیسے کوئی ولی اللہ، قدر ہی نہ کی اپنے شوہر کی اس نے. اچھا ہے باجی، اب میں چلوں گی. مرزا صاحب روز میرے سسر سے مسجد میں ملتے ہیں، لیکن آج تک انہوں نے دوسری شادی کی خواہش ظاہر نہیں کی. تو میرے سسر ہیں جو کسی کا گھر بسا کر ثواب کمانا چاہتے ہیں. آپ دونوں ایک گھر میں آباد ہوں گے تو ہمیں بھی حج کا ثواب ملے گا. غور ضرور کیجئے گا. اب میں چلتی ہوں. مریض سمجھیں، مرا ہوا کب سمجھتے ہیں؟ شاید ریحانہ باجی کو پتہ ہی نہیں. ابی جان، آپ نے کہا ہوتا تو ہم خود دلہن امی کے لیے پانی لے آتے. دلہن امی نہیں، صرف امی. مگر آپ اتنی پیاری دلہن ہیں، ہمیں آپ کو دلہن بولنا اچھا لگ رہا ہے. آپ خالی دلہن تو نہیں بول سکتے، اوپر سے آپ ہماری امی تو ہیں ہی. ابی جان بس ہم دلہن امی بولیں گے. چلیے کچھ دن کے لیے ہم آپ کو دلہن امی بولنے کی اجازت دیے دیتے ہیں. جی نہیں، ہمیشہ کے لیے. مرزا مہربان علی بیگ کی شادی بڑی ارمانوں بھری شادی تھی. کسی شادی کے فنکشن میں انہوں نے انابیہ کی ماں حسنہ کی ایک جھلک دیکھی اور دل ہار بیٹھے، اور گھر والوں سے کہہ دیا کہ اگر وہ شادی کریں گے تو صرف حسنہ سے، ورنہ وہ زندگی بھر شادی ہی نہیں کریں گے. جنت مکانی والدہ مرحومہ نے تو حسنہ کے گھر کی دہلیز کی مٹی ہی لے لی. قصہ مختصر، ماں بیٹے کا جذبہ رنگ لایا اور حسنہ بیگم چاند کی طرح مرزا مہربان علی بیگ کے آنگن میں اتر آئیں اور دل پر ایسے چڑھی کہ جیسے پرانی شراب دماغ پر چڑھ جاتی ہے. مرزا مہربان علی اپنی بساط سے بڑھ کر حسنہ بیگم کو خوش رکھنے کے جتن میں مگن تھے. اچانک 8 اشاریہ سے کچھ اوپر زلزلہ آ گیا. شادی سے پہلے بھلا کس کو چھان بین کا ہوش تھا؟ بس صرف اتنا ہی پتا تھا کہ خان سرفراز خان کی صاحبزادی حسنہ، جو کہ BA پاس ہے اور کسی مناسب رشتے کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے. خان سرفراز خان اپنی گریجویٹ بیٹی کا ہاتھ ہرگز کسی میٹرک پاس کو دینے کے لیے تیار نہیں تھے، اور مرزا مہربان علی جیسا MA داماد تو انہیں چراغ لے کر ڈھونڈنے سے ہی ملتا. مرزا مہربان علی کو تو شادی کے بعد تک یہ پتہ نہیں چلا کہ ان کی شریک حیات ماضی میں کسی کی منگیتر بھی رہ چکی ہے، جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بہانے پردیس گیا اور وہیں کا ہو کر رہ گیا اور ان کی بیٹی کو ٹھکرا دیا. ان کی بیٹی حسنہ، پری چہرہ، جس کو اپنا کر کسی نے ٹھکرا دیا، یہ خان سرفراز خان کے لیے ڈوبنے کا مقام تھا. اور اس سے بیشتر کہ یہ افواہ پھیلتی، انہوں نے مرزا مہربان علی کے ساتھ اپنی بیٹی کا عقد کیا اور خداوند عالم کا شکر ادا کیا. وہ انابیہ نہیں دکھ رہی، کیا کر رہی ہے؟ میں نے انابیہ کو ناشتہ کروا دیا ہے، وہ اموختہ یاد کر رہی ہے، اور میں نے اس کا
ٹائم ٹیبل بھی سیٹ کر دیا ہے. صبح کو اموختہ اور شام کو ہوم ورک سے پہلے نیا سبق. شکریہ ہے بیگم، آپ نے بخوبی گھرستی سنبھال لی ہے. اور میری زیادہ توجہ انابیہ کی تعلیم و تربیت پر ہے. آپ بے فکر ہو جائیں، انابیہ اپنی والدہ کے ساتھ بہت خوش ہیں. جنت میں گھر بنا رہی ہیں. اللہ ہی جانے، وہ بادشاہ ہے، قبول کر لے تو بات بن جائے. اگر مرزا صاحب کو میرے ماضی کی بھنک پڑ گئی تو مرزا صاحب نیک فطرت انسان ہیں، میری ضرور قدر کریں گے. اپنی خوش نصیبی پر یقین ہی نہیں آ کر دیتا. بھری بہار جیسی جوانی اور اتنی عبادت گزار، یہ تو میٹھی نیند سونے کے زمانے ہوتے ہیں. تشریف لے آئیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں معذور انسان اٹھ کر آپ کے سر پر دست شفقت نہیں رکھ سکتا. آپ اس گھر میں رہتے ہیں؟ اللہ کی مرضی ہے، ورنہ میرے بعد آنے والے تو مجھ سے پہلے جا چکے. آپ؟ میں سکندر کا دادا ہوں بیٹا، اس گھر کا مالک ہوں. 3-4 نوکر ہر وقت میری خدمت پر مامور رہتے ہیں. الحمدللہ ہر طرح کی نعمت میرے رب نے مجھے مہیا کی ہے. اللہ سے ضد کر بیٹھا تھا اور اب سزا کاٹ رہا. جی؟ پہلی بیوی کو چھوڑا، دوسری کو چھوڑا، پھر اولاد کی تمنا میں تیسری شادی کی. اس سے بھی اولاد نہ ملی، مگر وہ بہت ہوشیار تھی، اپنی بہن کا بچہ اٹھا لائی. وہ بہت زورآور تھی اور میں تھک چکا تھا، ہار مان بیٹھا تھا. بہت اچھا بچہ تھا، 22 سال کا ہوا. ہم نے اس کی شادی کر دی.
23 साल की उम्र में वो चल बसा। कैंसर हो गया था उसे। तशखीस में ताखीर हुई और वो इस दुनिया से उस दुनिया में चला गया। 8 महीने बाद सिकंदर पैदा हुआ। पैदाइशी यतीम था। हमने शायद कुछ ज्यादा ही लाड प्यार किया। मेरा खून नहीं है, मगर मैं सिकंदर का दादा कहलाता हूँ। दुआएं साया करती हैं और बद दुआएं पीछा करती हैं। 2 मजलूम औरतों की बद्दुआएं मुझे लेकर बैठ गई। आप बहुत नेक इंसान हैं। मैंने गलती से आपको छू लिया। बस करो बेटी, बस करो। बेटा, जिस इंसान की जिंदगी भर की कमाई बद्दुआएं ही बद्दुआएं हो, वो साहब कैसे हो सकता है? जुल्म से जिस औरत का घर उजड़ता है, उसकी बद्दुआएं नस्लों में सफर करती हैं। बेचारी औरत के पास घर के सिवा होता ही क्या है? घर और फिर कब्र। भागवान तो वही होती हैं जिन्हें शौहर के दिल में पक्का ठिकाना मिलता है। आपको हमसे घिन तो नहीं आ रही? तुम्हारे अंदर तो तकब्बुर का जर्रा भी नहीं बचा। खुद को पहचानती हो, अपनी जगह खुद तय करती हो, वारसाई का दावा नहीं है। यही तो अल्लाह मिलता है। जी। इतनी खूबसूरत मुस्कुराहट कि फूलों को भी ये मुगालता हो गया होगा कि सुबह हो गई। बनाइए मत। बनाने वाले ने तो आपको बना डाला और हम जैसे आजिज़ों पर इस हुस्न बेमिसाल को संभालने की जिम्मेदारी भी साथ साथ डाल दी। बहुत खुश नजर आ रहे हैं सरताज। कोई खुशखबरी है तो सुनाइए ना। जी, बिल्कुल ठीक कहा आपने। चंद दिनों पहले एक खुशखबरी जिंदगी में आई थी और फिर यहां से वहां तक खुशबू ही खुशबू फैल गई। वो क्या? यही कि मिर्जा मेहरबान अली बेग को अल्लाह ने ऐसी शरीक हयात से नवाजा है कि जिसकी आस पास कोई मिसाल ही नहीं मिलती। एक हकीर सा तोहफा उस चाहने वाले के लिए। शुक्रिया। हाया बेगम, आपको पता है ना कि मोहब्बत में किस तरह शुक्रिया अदा करते हैं? अच्छा, सच नहीं पता? चले हम बताते हैं।
پہلے ایک ساتھ کھانا کھائیں گے اور پھر آپ کو اپنی شاگردی میں لے کر محبت میں شکریہ ادا کرنے کے گر سکھائیں گے۔ آپ بہت ہوشیار ہیں، ایک ہی سبق میں سیکھ جائیں گے، آپ کو آموختہ کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ آپ بھی بس۔ جانتی ہیں حیا بیگم، ہم نے تو صرف اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی کہ انابیہ کو صرف ایک اچھی ماں عطا کر دے، مگر دیکھیے اللہ نے ہمیں اتنی اچھی شریک حیات مہیا کر دی کہ اب تو جنت سے بے دخلی کے سارے ملال ہی پٹ گئے اور یہ سونا گھر فردوس بری بن گیا۔ آپ خود بھی تو بہت اچھے ہیں سرتاج۔ حیا پر ایک نواب زادہ عاشق ہوا اور اس نے نکاح کر لیا، مگر اس کی بیوہ ماں نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور عیش و عشرت میں پلنے والا شہزادہ زیادہ مشقت برداشت نہیں کر سکا۔ عیش و آرام چھوٹا تو پھر عشق بھی ہوائی ہو گیا اور ایک دن خاندان کا بہانہ بنا کر حق مہر کی رقم تھما کر چلتا بنا اور پھر حیا بھی اپنے پرانے راستے پر نکل پڑی اور اب کی بار سکندر ملا جو اپنے دادا کی دولت دونوں ہاتھوں سے لٹا رہا تھا، مگر سکندر سے ملاقات حیا کی زندگی میں ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوئی۔ جو دادا اپنے بگڑا پوتا نہیں سنبھال سکا، اسی دادا نے حیا کی زندگی میں ایک نیا انقلاب برپا کر دیا اور حیا کے دن کی زندگی تہ و بالا ہو گئی۔ اور پھر ایک دن حیا نے خاموشی سے اپنا گھر چھوڑ دیا اور ایک کچا و پکا مکان خریدا اور ایک قاریہ سے قرآن کی تعلیم لی، اپنی غلط نمازیں صحیح کی، مگر محلے کے کچھ غلط کردار لوگوں نے اس کا وہاں رہنا دوبھر کر دیا، تو اس نے مرزا مہربان علی کے محلے میں 2 کمروں کا مکان خریدا اور یہ عہد کیا کہ وہ اسے بچیوں کا مدرسہ بنائے گی، لیکن منصوبہ ہی رہا اور اس کی شادی مرزا مہربان علی سے ہو گئی۔ خیریت سے تو ہیں آپ؟ میرا مطلب ہے آپ اچھی تو ہیں نا؟ دشمنوں کی طبیعت کہیں ناساز تو نہیں؟ سب خیریت ہے، دشمن بھی مزے میں ہوں گے۔ اچھا، تو اب تک کتنے دشمن بھگتا لیے ہیں آپ نے؟ خود کو ملا کر بے شمار۔ کچھ سمجھ نہیں آئی۔ ایک بات بولے ہیں آپ سے؟ جی بالکل بولیے، ہم اتنگوش ہیں۔ سرتاج، راتوں کو جاگ کر عبادت کرنے کا جو لطف تھا اس سے محروم ہوتے جا رہے ہیں ہم۔ حالانکہ حیا بیگم آپ کے ذاتی معاملات میں ہم نے کبھی بھی مداخلت نہیں کی، بلکہ ہم سے آپ اگر سچ پوچھیں تو ہمیں تو آپ مسلح پہ بیٹھی بہت اچھی لگتی ہیں۔ بات تو یہ ہے سرتاج، دن تو آرام سے گزر جاتا ہے، مگر رات کو نفلی عبادت کرتے ہوئے دل پر ایک بوجھ سا پڑ جاتا ہے، جیسے ہم آپ سے بہت کچھ چھپا کر آپ کے خلوص کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ کیا مطلب؟ سچ پوچھیں حیا بیگم تو ہمیں کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کیا کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ بتاتے ہیں۔
ہماری پہلی بیگم کو تو ایک پرانا عاشق پورا پڑ گیا تھا. آپ کے انگنت چاہنے والوں کا ہم تنہا مقابلہ نہ کر پائیں گے. سویرے میں دیر ہے, ہم ابھی فارختی لکھے دیتے ہیں.